السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل امبر کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو فیشن کے مطابق بنی ہوتی ہے، جس طرح کا فیشن آج کل ان ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے اسی کے مطابق ہم ویڈیو بنائیں، تاکہ آپ لوگ بآسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں۔ ویورس، آج میں آپ کے لے کر آئی ہوں بہت ہی اسٹائلش اینڈ نیو ٹراؤزر پینٹ، پلازو پینٹ اینڈ ڈفرینٹ ٹراؤزر کے ڈیزائنس، جو کہ بہت ہی اسٹائلش نیو ہیں اور آج کل فیشن میں ان ہیں۔ جیسے کہ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں، آپ کو ڈفرینٹ ڈفرینٹ ٹراؤزر پینٹ، پلازو پینٹ، ڈفرینٹ ٹراؤزرس کے ڈیزائنس کے آئیڈیاز ملیں گے آپ کو اس ویڈیو سے، جنہیں دیکھ کر آپ اس طرح کے ٹراؤزر پینٹ، پلازو پینٹ بنوا سکتے ہیں، اس طرح کی امبرائڈری کروا سکتے ہیں، اس طرح کی ڈیزائننگ کروا سکتے ہیں اپنے ٹراؤزر پہ۔ بہت ہی خوبصورت امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے، بہت ہی خوبصورت ڈیزائن دیے گئے ہوئے ہیں ٹراؤزر پہ۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں اور اب تک آپ نے ہمارا چینل امبر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے۔ اور میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ ایک بار ہمارے چینل کا وزٹ کریے، آپ کو اسی طرح کے اور بھی پلازو پینٹ، ڈفرینٹ ڈیزائننگ کے آئیڈیاز آپ کو ہمارے چینل سے مل سکتے ہیں۔ ویورس، کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ آپ ہم سے ریکویسٹ بھی کر سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم آپ کی ریکویسٹ پوری کریں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل امبر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔